हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के खूबसूरत जिंदा कादर नाम में आप सबको फादिनुल सैमुल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका अपना दिल पसंद प्रोग्राम बाइबल टीवी ग्लोबल ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर से होंगे। सर्दी बढ़ती जा रही है जी, और क्रिसमस की आमद आमद है। बड़ी एक्साइटमेंट है, क्योंकि आप जानते हैं कि पिछले साल ड्यू टू दिस कोरोना वायरस वी वर नॉट एबल टू सेलिब्रेट हम उस तरीके से जैसे हम बचपन से और कई सदियों से लोग जो है वो इस दिन को सेलिब्रेट करते आ रहे हैं। हम उस तरीके से नहीं कर पाए, लेकिन उम्मीद करते हैं कि इस साल हम अपने उस दिन को, खुदावंद की इस आमद के दिन को, जिसको हम बड़ा दिन कहते हैं, उसको अच्छे तौर से हम सेलिब्रेट कर पाएंगे। कैसे हैं जी आप, और क्या प्लान है आपके क्रिसमस के लिए? हमने तो बहुत सारे प्लान किए हुए हैं। कैरल सिंगिंग है, क्रिसमस की सर्विसेज हैं, एक प्रोग्राम जो हम हर साल करते हैं, फर्स्ट एडवेंट जो संडे होता है, इस बार भी इस महीने नवंबर के आखिर में ये दिन आएगा। तो जब फर्स्ट एडवेंट संडे होगा तो उस दिन हम वेलकम क्रिसमस प्रोग्राम जो है वो करते हैं। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे जो चर्चेज हैं उनके अपने प्रोग्राम होते हैं, अपने चर्चेज में उन्होंने इबादत करनी होती हैं, और वो क्रिसमस पर हमें ज्वाइन नहीं कर पाते। तो इसलिए हमने इस दिन को जो है वो इस तरीके से डिजाइन किया हुआ है। पिछले कई सालों से हम वेलकम क्रिसमस प्रोग्राम जो है उसको करते आ रहे हैं, और खुदा का शुक्र है कि ये बड़ा अच्छा ये प्रोग्राम होता है। तो आप हमें जरूर ज्वाइन कीजिएगा। फर्स्ट एडवेंट संडे को ये प्रोग्राम होगा। तो अभी कुछ प्रोग्राम जो है उनको मैं आपके साथ बांटूंगा और बताऊंगा आपको कि आने वाले दिनों में क्या प्रोग्राम हमारे चर्च में हो रहे हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप जरूर हमें ज्वाइन करेंगे। तो सबसे पहले तो जी मैं उन दोस्तों को खुश आमदीद कहना चाहता हूं जो कि सुबह सवेरे हमें ज्वाइन करते हैं और इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, इसकी जान है। हम उनके लिए खुदा का शुक्र अदा, मेरी भी जान है, तो मैं उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। तो प्रोग्राम जो है वो कुछ इस तरीके से है। आइए जरा थोड़ा सा इन बातों को देखते हैं और फिर हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप कैसे इस चैनल को जो है वो देख सकते हैं। अपने दोस्तों और अजीजों को बताइए, इस लिंक को शेयर कीजिए। बाइबल टीवी ग्लोबल, जी हाँ, इसको मोर देन 4 years, 4 साल से ज्यादा हो गए हैं। वी आर ब्रॉडकास्टिंग दिस क्रिश्चियन प्रोग्राम, एंड दिस इज द फर्स्ट एशियन क्रिश्चियन चैनल व्हिच इज बेस्ड इन यूके। जो लोग इंडिया पाकिस्तान के, उनके लिए ये बहुत बड़ी बरकत की बात है। और मैं उन तमाम बहनों भाइयों का जो कि सपोर्ट करते हैं, दुआ करते हैं, उनके लिए मैं खुदा उनका शुक्र करता हूँ। तो www.bibletvglobal.com ये वेबसाइट है जी। 24/7 आप इस पे चैनल को जब देख पाते हैं। फ्री ऐप है आपके मोबाइल पे, और एंड्रॉइड जो आपका मोबाइल है उस पर आप किसी वक्त भी, आप जहां भी चाहें, अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं, किसी पार्क में बैठे हैं, किसी के घर बैठे हैं, और आप अगर अपने घर में नहीं हैं और आप चाहते हैं कि हम ये प्रोग्राम जो हमको मिस ना करें, तो आप जहां भी हों आप इस चैनल को जो है वो देख सकते हैं 24/7। ये सोशल मीडिया पर मौजूद है, यूट्यूब पर, इसके अलावा रॉको बॉक्स है, अमेजोन फायर स्टिक है, एप्पल टीवी है, जादू बॉक्स है। तो फेसबुक पे आप देखते हैं इसको, हर रोज लाइव जो है आपके लिए प्रोग्राम में लेकर आता। तो वैसे भी लाइव ब्रॉडकास्ट होता है फेसबुक पे भी। तो इसके अलावा कुछ और जो प्रोग्राम है उनको मैं आपके साथ बांटना चाहता हूँ। और ये प्रोग्राम कुछ इस तरीके से है कि 31 अक्टूबर, जी हाँ, 31 अक्टूबर को हमारे चर्च में, हेस्टन एशियन यूनाइटेड फार्म चर्च में, इसका एड्रेस जो स्क्रीन पे आ रहा है, 309 विक्रेज फार्म रोड, हेस्टन, यहाँ पर ये इबादत होगी। और उसमें जो हमारे मॉडरेटर हैं रेवरेंड जॉर्ज वेट, वो वहाँ पर आएंगे और वो हमारे चीफ गेस्ट होंगे। तो प्रेज एंड वर्शिप होगी, सेलिब्रेट करेंगे, डिनर होगा, और ये प्रोग्राम जो है लाइव ब्रॉडकास्ट होगा बाइबल टीवी पे, ताकि वो लोग जो कि अमेरिका, कनाडा में है, पाकिस्तान, इंडिया में है, गल्फ में है, यूनाइटेड एमिरेट्स में है, कोरिया में, दीगर मालिक में वो लोग जो हैं वो इस इबादत का हिस्सा जो है
ایوری سنڈے ہم اس کو لائیو براڈ کاسٹ کرتے ہیں. تو اگر آپ کو مزید انفارمیشن چاہیے ہو تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کریں. اور فرسٹ کم فرسٹ سر ہمارے پاس ابھی آپ دیکھ رہے ہیں تصویر میں کہ لوگ جو ہیں وہ باہر کھڑے ہیں, تو جگہ جو ہے بہت ہمارے پاس کم ہے. بچوں کا بڑا اچھا پروگرام ہو رہا ہے, پریز اینڈ ورشپ ہوگی, تو آپ ضرور ہمیں جوائن کیجئے, میں آپ کا شکر گزار ہوں گا. 31 تاریخ کو 13ویں یہ اینیورسری ہے. 2008 میں ہم نے اس چرچ کو شروع کیا, اور خدا کا شکر ہے کہ یہ تیسرا چرچ ہے جو آپ کے اس خادم نے یو کے میں پلانٹ کیا, اور یونائٹڈ ریفارم چرچ کا یہ حصہ ہے. مجھے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ یونائٹڈ ریفارم چرچ میں, میتھوڈسٹ چرچ میں, اینگلیکن چرچ میں خدمت کا موقع ملا. میں نے اپنی منسٹری کا آغاز در حقیقت اینگلیکن چرچ سے کیا. جب میں نیلسن لنکا شہر میں آیا تو وہاں پر میں نے اس خدمت کا آغاز کیا. اس کے بعد مجھے یونائٹڈ ریفارم چرچ والوں نے یہ موقع دیا کہ میں ان کے ساتھ مل کر چرچ کو پلانٹ کروں. تو جو فیلوشپ تھی والتھمسٹو میں, اس کو ہم نے چرچ بنایا. اس کے بعد مجھے یہ موقع دیا گیا کہ میں میتھوڈسٹ چرچ میں کام کروں. تو 5 سال سے زیادہ عرصہ میں نے کنگز ہال میتھوڈسٹ چرچ میں خدمت کی. اور اس کے بعد یہاں پر چرچ نہیں تھا, اور ہم نے 2008 میں یہاں پر چرچ کو شروع کیا فرام اسکریچ, نو منی, اونلی 18 پیپل. اور اب خدا کا شکر ہے کہ دس از دا لارجسٹ کانگریگیشن ان ویسٹ لنڈن. 2 چرچز ہمارے جو ہیں وہ اس وقت صبح انگلش میں ہم عبادت کرتے ہیں, اور دوپہر 2 بجے اردو ہندی میں عبادت ہوتی ہے. تو آپ آ سکتے ہیں, ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. ابھی ایک جو چرچ ہم نے شروع کیا ہے لوٹن میں, تو اس کے لیے بھی آپ دعا کریں کہ خداوند اس میں ہمیں کامیاب کرے, اور ہم اس خدمت کو اس طریقے سے جاری ساری رکھے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کا یہ خادم جو ہے پوری دنیا میں ٹریول کرتا ہے. خداوند کے کلام کو لے کر ہم جاتا ہوں کوریا میں, چائنا, پاکستان, یورپ, امریکہ, کینیڈا. تو یہ خدمت ہے جو خداوند ہم سے لے رہا ہے. ہماری کلیسیا کو خداوند نے بڑی برکت دی ہے. بڑے اچھے میوزیشینز ہیں, میرے بڑے اچھے ساتھی ہیں جو کہ میرے ساتھ مل کر خداوند کی خدمت کر رہے ہیں. تو میں ان سب کے لیے خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں. تو آئیے آج کے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے لیے خداوند کا پاک کلام جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے. تو میں اس لیے تھوڑا سا اسپیس آپ کو دیتا ہوں کہ آپ ٹیون ان ہو جائیں اور اپنے دوستوں عزیزوں کو بھی بتائیں. میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں اپنی پیاری بہن شہناز نواب کے لیے جو کہ والتھمسٹو سے ہمیں جوائن کیا. شی از آلسو مائی مشن پارٹنر. اس کے علاوہ جو ہمارے اپنے چرچ کے لوگ ہیں وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر روز ریگولر جو ہے ہمارے ساتھ اس پروگرام میں ہوتے ہیں. تو میں ان سب کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. اور وہ بہن بھائی جو کہ پاکستان سے ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں, انڈیا سے جوائن کیے ہوئے ہیں, ان کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. تو بعد میں آپ اس کی ریکارڈنگ کو بھی اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ بانٹ سکتے ہیں. تو اس طریقے سے مل کر اس کام کو جو ہے وہ کر سکتے ہیں. تو میں چاہوں گا کہ آپ اپنی بائبل مقدس کو لیں. آپ کی اپنی بائبل آپ کے پاس ہونی چاہیے. ایوب کی کتاب ہم دیکھیں گے. ایوب اس کا چیپٹر 42 42 باب اس کی پہلی آیت سے لے کر 9 آیات تک. دس از اوور اوپننگ ڈیووشن. تو یہ جو ڈیووشن ہوتا ہے اس میں خالصتاً جو آپ کہہ لیں کہ یہ میرا پرسنل جو گیان دھیان ہے یہ اس کا رزلٹ ہے. there is no dictionary, there is no commentary involved in that. تو یہ میرے جو خداوند کے حضور جو میرا گیان دھیان ہوتا ہے یہ اس کا نتیجہ ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ ان باتوں کو میں آپ کے ساتھ بانٹوں. تو ایوب اس کا 42 باب ہم دیکھیں گے خداوند کے زندہ پاک کلام میں. جوب چیپٹر 42 ورس 1 to 9. اردو کی بائبل میں صفحہ نمبر 528 پر ہم ان آیات کو دیکھتے ہیں. تب ایوب نے خداوند کو یوں جواب دیا, میں جانتا ہوں کہ تو سب کچھ کر سکتا ہے اور تیرا کوئی ارادہ رک نہیں سکتا. یہ کون ہے جو نادانی سے مصلحت پر پردہ ڈالتا ہے؟ لیکن میں نے جو نہ سمجھا وہی کہا. یعنی ایسی باتیں جو میرے لیے نہایت عجیب تھیں, جن کو میں جانتا نہ تھا. میں تیری منت کرتا ہوں, سن, میں کچھ کہوں گا. میں تجھ سے سوال کروں گا, تو مجھے بتا. میں نے تیری خبر کان سے سنی تھی,
पर अब मेरी आंख तुझे देखती है, इसलिए मुझे अपने आप से नफरत है और मैं खाक और राख में तौबा करता हूं। और ऐसा हुआ कि जब खुदावंद ये बातें अय्यूब से कह चुका तो उसने अल्फिजर तिमानी से कहा कि मेरा गजब तुझ पर और तेरे दोस्त दोनों दोस्तों पर भड़का है, क्योंकि तुमने मेरी बाबत वो बात ना कही जो हक है, जैसे मेरे बंदा अय्यूब ने कही। बस अब अपने लिए 7 बैल और 7 मेंढे लेकर मेरे बंदा अय्यूब के पास जाओ और अपने लिए सोख्तनी कुर्बानी गुजरानो, और मेरा बंदा अय्यूब तुम्हारे लिए दुआ करेगा, क्योंकि उसे तो मैं कबूल करूंगा, ताकि तुम्हारी जहालत के मुताबिक तुम्हारे साथ सलूक ना करूं, क्योंकि तुमने मेरी बाबत वो बात ना कही जो हक है, जैसे मेरे बंदा अय्यूब ने कही। सो अल्फजर तमानी और बिल्दत सुखी और सुपर तिमानी ने जाकर जैसा खुदावन ने उनको फरमाया था किया, और खुदावन ने अय्यूब को कबूल किया। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। अजीजों, हम सब अपनी जिंदगी में दुख, तकलीफ, बीमारी का तजर्बा करते हैं। आप अपनी जिंदगी में आने वाले दुख और तकलीफ को कैसे देखते हैं? ये मेरा सवाल है आपके लिए। हाउ यू थिंक अबाउट योर सफरिंग, योर पेन, योर एगनी? हाउ यू टेक ऑल दीज थिंग्स इन योर लाइफ? बहुत सारे लोग जब आपको दुख और तकलीफ में देखते हैं, आप खुद भी बाज का ये महसूस करते हैं कि एज ए बिलीवर, व्हाई आई एम सफरिंग? मैं खुदावंद के साथ चलने वाला हूं, मैं खुदावंद पर ईमान रखता हूं, मैं क्यों दुखी हूं, क्यों परेशान हूं? मेरी जिंदगी में ये बीमारी, ये तकालीफ क्यों है? क्या ये गुनाह का नतीजा है? अय्यूब का दोस्त, दोस्त जो होते हैं ना, अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं। और ये दोस्त जो है, अल्फेज जो है, ये अय्यूब की जो क्रेडिबिलिटी है, जो रास्तबाजी है, जो राइचसनेस है, उसके बारे में शक करता है। दोस्त आपको अपलिफ्ट भी करते हैं, दोस्त आपको गिराने की भी कोशिश करते हैं। कहते हैं ना, हर हाथ मिलाने वाला दोस्त नहीं होता। तो ये जो शख्स है और इसके साथ जो दूसरा दोस्त है बिल्दत, अगर आप अय्यूब उसका 4 बाब उसकी 8 आयत को देखें तो ये उसको उसकी गिल्टी कॉन्शियस जो है वो क्रिएट करते हैं उसके अंदर। और बिल्दत ये कहता है कि अगर तेरे फर्जंदों ने उसका गुनाह किया है और उसने उन्हीं की खता के वाले कर दिया, कहते हैं कि जो कुछ भी तेरे साथ हुआ है, दैट्स द रिजल्ट ऑफ योर सिन, दैट्स व्हाई यू आर सफरिंग। दे वर इग्नोरेंट, they were ignorant about the real cause of this suffering and pain in the life of Job. वो इस बात को नहीं समझ पाते। ये खुदावंद की तरफ से एक इम्तिहान था अय्यूब के लिए, लेकिन वो उसको अल्जाम देते हैं। वो अय्यूब के जो दुख हैं, जो मुसीबत है, उसकी मुख्तलिफ वजूहात जो है वो बयान करते हैं। और इसका नतीजा क्या हुआ? उसका रिजल्ट ये हुआ कि खुदावंद उसके दोस्तों से नाराज हुआ। और अभी हमने खुदावंद के पाक कलाम में से देखा, और ऐसा हुआ कि जब खुदावंद ये बातें अय्यूब से कह चुका तो उसने अल्फिजर तिमानी से कहा, मेरा गजब तुझ पर और तेरे दोनों दोस्तों पर भड़का है, क्योंकि तुमने मेरी बाबत वो बात ना कही जो हक है, जैसे मेरे बंदा अय्यूब ने कही। अय्यूब कहता है कि मुझे अपने आप से नफरत है, कराहियत है, क्योंकि तू पाक है और खुदा का जो दीदार है वो हमारे गुनाहों को हम पर आश्कारा करता है।
कहता कि खुदावन मैं गुनाहगार हूं और मुझे अपने आप से नफरत है और मैं खाक और राख में तौबा करता हूं. It creates a sense of humbleness in Job. The sin, गुनाह, it creates humbleness. कहता कि मैं तौबा करता हूं. और खुदा उनसे भी यही तकाजा करता है, उसके दोस्तों से, कि वो तौबा करें, माफी मांगे और अपने गुनाहों के लिए कुर्बानी गुजारें और यूब के पास जाएं, वो इंटरसीड करेगा, वो आपके लिए दुआ करेगा. हमारी गलत सोच जो है वो खुदावन को नाराज करती है. अगर आप ये समझ रहे हैं, if you are thinking that the pain and suffering in your life and the life of somebody else is a result of sin, that's not true. We are in a fallen world. Suffering is a part of our spiritual journey in this fallen world. तमाम कायनात करा रही है और दर्द ज़ह में पड़ी है और एक मुनाजी की राह देखती है. This is the reason for this suffering in our lives. हमारी जिंदगी में इन दुखों का, इन मुसीबतों का मकसद है. And with our little mind, with little thoughts, limited mind and limited thoughts, we cannot understand the mind of God. हम नहीं जानते why we are suffering. What is the ultimate goal of God? खुदावन का हमारी जिंदगी से क्या मकसद है. लेकिन एक बात जो खुदावन का बंदा पालूस रसूल फरमाता है, रोमियो उसका 8 बाब उसकी 28 आयत में, बड़ी खूबसूरत आयत है. और आज इस आयत के साथ मैं इस डिवोशन को कंक्लूड करूंगा. पालूस रसूल को दुख, बीमारी, परसिक्यूशन, कैद बंद की सोबतें बर्दाश्त की, लेकिन वो ये बात करता है सब चीजें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं. सब चीजें, all things, not only one thing. Your pain, your agony, your bereavement, whatever it is, whatever is your experience, सब चीजें, all the things, जो भी आपकी जिंदगी में है, सब चीजें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं. खुदावन भला है, खुदावन हमसे प्यार करता है और जो भी आपकी जिंदगी में परेशानियां, मसाइल, दुख, तकलीफ हैं, उसमें खुदावन आपकी मदद करता है. एक आखिरी बात जो आज सारे दिन के लिए बल्कि हमेशा के लिए आप अपने सामने रखें, और ये बात बड़ी खूबसूरत है, इसको अभी मेरे साथ आप दोहराएं बिफोर विल गो फॉर प्रेयर. आप शर्माए नहीं, बिकॉज इट्स द वर्ड ऑफ गॉड. wherever you are, whosoever you are, doesn't matter. अगर आप इन आयात को मेरे साथ दोहराएंगे, खुदावंद यकीनन आपको बरकत देगा. और वो आयत है, अय्यूब ने जो बात कही वो आप भी अपने दुख में, मुसीबत में, परेशानी में कह सकते हैं. और वो बात ये है, मैं जानता हूं कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता. मेरे साथ मिलकर दोहराइएगा. मेरे भाई, मेरे बहन, मेरे दोस्त, आप इस बात को मेरे साथ कहिए, मैं जानता हूं, जानती हूं कि तू सब कुछ कर सकता है. कौन कर सकता है जी? खुदा सब कुछ कर सकता है और तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता. आइए दुआ मांगे. हालेलुया. थैंक यू जीसस. प्रेज यू. वी वर्शिप यू. वी ग्लोरीफाई योर नेम because everything is possible for you. You are the God of impossibility. तो नामुमकिनात का खुदा है. खुदा वो बातें
जो हमारी अकल, हमारी सोच, हमारे इरादे से बालातर है। खुदावन तेरे लिए वो सब कुछ मुमकिन है, वो सब कुछ करने पर कादर है। फिर यीशु जी, हम आपका शुक्र करते हैं आपके कीमती वादों के लिए, आपके इख्तियार के लिए कि आपने अपनी जुबान मुबारक से ये फरमाया कि जमीन और आसमान का कुल इख्तियार मुझे बख्शा गया है। सचमुच there is no other name under the heaven on this earth. Your name is powerful. Your name is Jesus. And everything is possible in the name of Jesus. खुदावन तेरे यीशु नाम में पहाड़ हिल जाते हैं, सिरक जाते हैं, दुख और तकलीफ, बीमारियां खत्म हो जाती हैं, तूफान थम जाते हैं। तू कहता है रुक जा, थम जा, तो मौजें थम जाती हैं। खुदावन तेरा शुक्र हो। तू मुर्दों को आवाज देता है तो 4 दिन का मुर्दा लाजर कफन समेत कब्र में से बाहर आ जाता है। तू कहता है और हो जाता है। फिर खुदावन इस वक्त दरख्वास्त करता हूं तेरे लोगों के लिए जिनकी जिंदगी में जो भी मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, खुदावन तू जानता है क्या मकसद है, क्यों है। खुदावन हम अपनी महदूद अकल से इन बातों को नहीं जान सकते, तो भी तेरा शुक्र करते हैं तेरी कुदरत के लिए, तेरी ताकत के लिए, रात की हिफाजत के लिए, आज के इस दिन के लिए। आज तमाम दिन तुम्हारे साथ हो। इस सारी बाइबल स्टडी को हम तेरे हाथों में देते हैं, तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा तुम सबके साथ होना, यीशु के बाबरकत नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। जी बताइएगा कि आपको ये बाइबल स्टडी कैसी लगती है और आप कैसा महसूस करते हैं। अपने दोस्तों को, अजीजों को बताएं ताकि वो भी बरकत पाएं। तो आइए हम खुदावंद की तारीफ करते हैं, खुदावंद की सताइश करते हैं। बहुत खूबसूरत आज एक गीत मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, आप जरूर बरकत पाएंगे। मेरे प्यारे भाई यूसुफ ने, जो आज दुनिया में नहीं है, उनका लिखा हुआ है, और जवाद नूर ने ये गीत गाया। दुआ में क्या नहीं मिलता, मांगो तो क्या नहीं मिलता। खुदा ने बहुत से वादे किए हैं अपने लोगों से, करें जब साफ दिल से इल्तिजा तो क्या नहीं मिलता। दुआ में क्या नहीं मिलता। अपने पास आने वालों के दामन को भरता है, दामन को भरता है। जो झुक जाए दरे यीशु पे, उसको क्या नहीं मिलता। खुदा ने बहुत से वादे किए हैं अपने लोगों से, करें जब साफ दिल से इल्तिजा तो क्या नहीं मिलता।
امیدوں کا چمن جب سوکھ جائے جلتی دھوپوں سے، جلتی دھوپوں سے، خدا کے پاک روح کی بارشوں سے کیا نہیں کھلتا. خدا نے بہت سے وعدے کیے ہیں اپنے لوگوں سے، کریں جب صاف دل سے التجا تو کیا نہیں ملتا. خدائے پاک کی تعریف میں جو لب نہیں ہلتا، جو لب نہیں ہلتا، اسی لب پر کبھی خوشیوں کا کوئی گل نہیں کھلتا. خدا نے بہت سے وعدے کیے ہیں اپنے لوگوں سے، کریں جب صاف دل سے التجا تو کیا نہیں ملتا. دعا میں کیا نہیں ملتا، مانگو تو کیا نہیں ملتا، دعا میں کیا نہیں ملتا. دعا میں کیا نہیں ملتا، مانگے تو کیا نہیں ملتا. بہت ہی خوبصورت یہ ایک وعدہ خداوند کا کہ مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا، کیونکہ جو کوئی ڈھونڈتا ہے وہ پاتا ہے. خداوند کا شکر ہو اس خوبصورت حمد و ثنا کے لیے. بھائی جواد نور بہت ہی خداوند سے پیار کرنے والے شخصیت جن کا تعلق کراچی سے ہے. دونوں ہسبینڈ وائف خداوند کی بڑی خوبصورت طریقے سے حمد و ثنا کرتے ہیں. میں ان کے لیے خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں. عزیزو، اگر آپ کے جو گیت ہیں وہ کاپی رائٹ نہیں ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اس پروگرام کا ان کو حصہ بنایا جائے تو ضرور آپ اپنے جو گیت ہیں وہ ہمیں بھیجیں، جو زبور آپ نے گائے وہ ہمیں بھیجیں تاکہ ہم ان کو اس پروگرام کا حصہ بنا سکیں. آپ کی بائبل مقدس آپ کے پاس ہونی چاہیے، تو اگر ہے تو اسے کھولیے اور میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے. خداوند کا پاک کلام ہمیں سکھاتا ہے زبور 133، سام 133. خداوند کے پاک کلام کو سنیے. دیکھو کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر ہیں. یہ اس بیش قیمت تیل کی مانند ہے جو سر پر لگایا گیا اور بہتا ہوا داڑھی پر یعنی ہارون کی داڑھی پر آ گیا، بلکہ اس کے پیرہن کے دامن تک جا پہنچا. یا ہرمون کی اوس کی مانند ہے جو سیون کے پہاڑوں پر پڑتی ہے، کیونکہ وہیں خداوند نے برکت کا یعنی ہمیشہ کی زندگی کا حکم فرمایا. خداوند کے سندر پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. آمین. عزیزو، میں معافی چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو کہ کال کر رہے ہیں میں ان کی کال نہیں لے پا رہا، اگرچہ یہ لائیو پروگرام ہے اور خاص طور پر ہمارے بھائی کیپٹن اسمل جو کہ اس وقت دبئی میں ہیں، سعودی عربیہ میں ہیں، تو میں بھائی آپ کا شکر گزار ہوں ابھی جو دوست کال کرتے ہیں اوورسیز سے. لیکن دیکھیں یہ لائیو پروگرام تو ہے لیکن لائیو کال میں نہیں لے پا رہا. آپ اپنے میسج جو ہے وہ مجھے کر سکتے ہیں اور میں ضرور واٹس ایپ پہ بھی اور فیس بک پہ
ضرور آپ کے جو میسیج ان کو ریسیو کروں گا اور آپ کے لیے دعا کروں گا. تو آئیے ایک بار پھر اپنی آوازوں کو خداوند کے جلال کے لیے بلند کرتے ہیں. مجھے تو جی حمد و ثنا کا بڑا آج مزہ آ رہا ہے, تو یقیناً آپ بھی برکت پا رہے ہوں, لیکن ہم ضرور خداوند کے پاک کلام کو بھی سیکھیں گے. تو آئیے خداوند کی تعریف کرتے ہیں, خداوند کی ستائش کرتے ہیں اپنی کوائر کے ساتھ مل کر ہیسٹن ایشین یونائٹڈ ریفارم چرچ. ہلیلویا ہلیلویا پریز دی لارڈ. رب کی ہوئے ثنا ہمیشہ, رب کی ہوئے ثنا. یار بڑی خوبصورت یادیں ہیں ان گیتوں کے ساتھ جڑی ہوئی. ایک یہ گیت اور پھر
यसु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। और फिर ज़बूर 24, रब खुदावंद बादशाह है। जब हम छोटे थे तो गवर्नमेंट कॉलेज में रावलपिंडी में कन्वेंशन हुआ करती थी, बड़ी खूबसूरत यादें हैं। दैट्स अ ग्लोरियस टाइम, यू नो। तो हम देखते हैं कि वहाँ पर जो जुबली हॉल है गवर्नमेंट कॉलेज का, वो लोग जो रावलपिंडी से हैं जानते हैं, बहुत बड़ा ऑडिटोरियम, वो उसमें जगह नहीं होती थी। लोग टेक्सला से, गुजरखान से, दीगर शहरों से लोग आते थे, बसेस जो हैं वो आती थी और लोग वहां पर आते, खुदा उनकी हम तो सुना करते। मुझे तो एक ख्वाब सा वो लगता है। और जो बेसमेंट होता था उसमें हमारा संडे स्कूल होता था, बहुत ज्यादा बच्चे उसमें संडे स्कूल में आते। शाम को ये कन्वेंशन होती थी और मुझे याद है कि रात को कई दफा सर्दी भी होनी, सितंबर में नॉर्मली ये कन्वेंशन होती थी, तो रात को जब लेट वहां से हम निकलते थे तो थोड़ी सी ठंड भी होती थी, लेकिन इतना इतना एंजॉय करते थे, बरकत मिलती थी। और उस वक्त का जो माहौल था बड़ा ही खूबसूरत था। उसमें क्रिश्चियन, नॉन क्रिश्चियन सभी आते थे, और जब ये गीत क्वायर के साथ गाया करते थे तो एक बड़ा जबरदस्त माहौल होता था। मुझे थोड़ा सा दुख भी होता है कि अभी जो कन्वेंशंस हैं, जो प्रोग्राम जो हो रहे हैं, ये एक कारोबार बन के रह गए। और जो उस वक्त की जो अनॉइंटिंग थी, जो बरकत थी, वो बड़ी मुख्तलिफ थी। लाहौर में कैथीड्रल में जो कन्वेंशन होती थी, सियालकोट कन्वेंशन को हम कैसे भूल सकते हैं। लोग दूसरे शहरों से और खासतौर पर लोग जो है वो इंडिया से आ जाते और वहां पर लोग रहते थे, तो बहुत ही अच्छा माहौल होता था। तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावन आज भी काम करता है। हमारा चर्च जो है बहुत ही बाबरकत कलीसिया, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। जरूर आए और हमें ज्वाइन करें एवरी संडे 10:30 इंग्लिश में और 2 बजे उर्दू हिंदी में हम इबादत करते हैं। तो आइए खुदा के हुजूर झुकते हैं, खुदा से दुआ मांगते हैं, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं खुदा के जिंदा पाक कलाम के लिए। खुदा तू महान है, तू कुदूस है, तू पाक है। तेरे कलाम के लिए, तेरी मौजूदगी के लिए, इस ताज़ा मसा के लिए तेरा शुक्र करते हैं। खुदा अपने लोगों को बड़ी बरकत देना और कलाम को हम पर मुनकशिफ करना, यीशु के कादर नाम में, आमीन। हम आजकल सीख रहे हैं जी मसा के बारे में, अनॉइंटिंग के बारे में। कल हमने इस बात को सीखा कि जो मसा है वो क्या है, और इसके बारे में हमने देखा कि जो लोगों को मसा किया जाता तेल के साथ। और अभी हमने ज़बूर 133 में ये देखा कि ये जो तेल है ये बेशकीमत तेल है। देखो कैसी अच्छी और खुशी की बात है कि भाई वहां मिलकर हैं, ये उस बेशकीमत तेल के माने जो सर पर लगाया गया। हारून के बेटों को तेल के साथ मसा किया गया ताकि वो खुदावन की खिदमत जो है उसकी हैकल में कर सकें, उसके घर में उसकी खिदमत कर सकें। तो जो ज्यूइश जो कल्चर है उसमें जो ऑलिव ऑयल है, जो तेल का इस्तेमाल है, उसको हम देखते हैं कि ये मसा करने के लिए बादशाहों को, नबियों को और लोगों को दूसरों से अलग करने के लिए ये जो तेल है इसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता। अब ये अलाउड नहीं था, ये ममनू था इस तेल को किसी आम शख्स पर उंडेला जाए या इसको इस्तेमाल किया जाए। इसकी डुप्लीकेशन जो है या इसका रेप्लिका जो है वो बिल्कुल उसको अलाउ नहीं था किस तरीके से उसकी किया जाए। ऐसा देखिए खुरूज उसका 30 बाब और उसकी 32 आयत को, क्योंकि ये बाइबल स्टडी है और हम जरूर अपनी बाइबल का इस्तेमाल करें, खुदा उनके जिंदा पाक कलाम को देखें। खुरूज उसका 30 बाब उसकी 32 आयत को खुदा उनके पाक कलाम में से देखेंगे। खुदा उनके पाक कलाम को देखिए। Exodus chapter 30 verse 32 खुदा उनका पाक कलाम हमें बताता है कि 31 आयत में पढ़ूंगा, और तू बनी इसराइल से कह देना कि ये तेल मेरे लिए
تمہاری پشت در پشت مسا کرنے کا پاک تیل ہوگا. یہ کسی آدمی کے جسم پر نہ ڈالا جائے اور نہ تم کوئی اور روغن اس ترکیب سے بنانا، اس لیے کہ یہ مقدس ہے اور تمہارے نزدیک مقدس ٹھہرے. جو کوئی اس کی طرح کچھ بنائے یا اس میں سے کچھ کسی اجنبی پر لگائے وہ اپنی قوم میں سے کاٹ ڈالا جائے. This oil is representing the power of God. خداوند کی جو قدرت ہے، خداوند کی جو طاقت ہے، یہ اس کو ظاہر کرتا ہے. اور اگر اس میں کسی کی چیز کی آمیزش کی جائے، because that oil is a source of blessing اور anointing کے لیے، مسا کے لیے یہ تیل جو ہے یہ استعمال کیا جاتا ہے. خداوند کہتا ہے کہ اس میں دوسرے جو اجزاء ہیں ان کو شامل نہ کیا جائے. تو مسا کے لیے جو تیل استعمال ہوتا ہے اس کو آپ دوسری چیزوں کے لیے استعمال نہیں کر سکتے، نہ انسانوں کے لیے آپ اور کسی بات کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. مسیحیت میں یہ تو میں آپ کو جو یہودی جو ایک طریقہ کار تھا، ان کا جو ایک کلچر تھا، اس میں اس جو تیل کا جو استعمال ہے اور جس آسپیکٹ میں کیسے اس کو کیا جاتا. اب مسیحیت میں جب ہم اس تیل کو دیکھتے ہیں، اولیو آئل جو ہے یا تیل جو ہے، یہ پاک تیل جو ہے، اس کو اس لیے بھی استعمال کیا جاتا. یعقوب کے خط میں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر تم میں سے کوئی بیمار ہو تو کلیسیا کے بزرگوں کو بلائے اور اس پر تیل مل کر اس کے لیے دعا کریں گے، اور اگر اس نے کوئی گناہ کیا تو ان کی بھی معافی ہو جائے گی، تو خدا ان سے اٹھا کھڑا کرے گا. So there is a power in that anointing. اس کا پرپس جو تھا وہ یہ تھا کہ بیماروں کے لیے اس کو استعمال کیا جائے، ان کو انوائنٹ کیا جائے اس آئل سے. اور پھر جب آرڈینیشن کے وقت بھی لوگوں کو اس آئل سے جو ہے وہ مسا کیا جاتا، ان کو الگ کیا جاتا. So this oil is very important. اب اس انوائنٹنگ کا جو مقصد ہے اس کے بارے میں ہم سیکھیں گے، اور اس کے جو بینیفٹ ہیں ان کے بارے میں ہم سیکھیں گے کہ what is the main purpose of this anointing. اس کا کیا مقصد کیا تھا اس انوائنٹنگ کا. پہلا جو اس کے تین بڑے جو مقاصد ہیں، ویسے بہت لینتھی سبجیکٹ ہے لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ فرائیڈے تک ہم اس سبجیکٹ کو ختم کریں. تو مین جو اس کا جو پرپس تھا وہ تھا کہ لوگوں کو کانسیکریٹ کیا جائے، ان کو دوسروں سے الگ کیا جائے، ان کو مسا کرنا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ سیموئیل کا پہلا باب اس کے 16 باب، پہلا سیموئیل کا 16 باب 12 سے 13 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ سیموئیل کو خداوند یہ کہتا ہے کہ تو جا کر داؤد کو بادشاہ ہونے کے لیے جو ہے وہ مسا کر. تو وہ جاتا ہے اور داؤد کو وہ مسا کرتا ہے، سینگ میں تیل لیتا ہے اور جا کر تو اس کو مسا کرتا ہے. خداوند کہتا ہے کہ تو اس کو مسا کر. اور بھی بیٹے تھے اسی کے لیے، خداوند نے کہا نہیں یہ ہے تو اٹھ اور اس کو مسا کر. تو کانسیکریشن، انوائنٹنگ، ٹو سیٹ اپارٹ، دوسروں کو لوگوں سے الگ کرنا، اسی کو جس کے لیے یہ تیل جو ہے یہ استعمال کیا جاتا. دوسرا جو اس کا جو پرپس ہے، when you are receiving the anointing، جب آپ کو مسا کیا جاتا ہے you are receiving honor from God. اور داؤد کو جب مسا کیا گیا اس کو خداوند نے عزت دی دوسرے بھائیوں میں. So anointing is bringing honor to you. دیکھیں ہم جو خداوند کے خادم ہیں، we are all weak human form، ہم بھی انسان ہیں، لیکن it's a God's given authority and power, and under that anointing، اس مسا کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ آپ دوسروں کو مسا کرتے ہیں، آپ ان پر ہاتھ رکھتے ہیں، چاہے وہ بشپ ہیں، چاہے وہ ماڈریٹر ہے، چاہے وہ پادری صاحبان ہے. دیکھیں ایک ہائرارکی ہے. جو آرچ بشپ ہوتا ہے وہ بشپ کو کانسیکریٹ کرتا ہے، اس کو آرڈین کرتا ہے. اسی طرح جو
بشپ ہوتے ہیں وہ کلرجی کو یعنی پادری صاحبان کو آرڈین کرتے ہیں، اور پادری صاحبان جو ہے وہ ایلڈر صاحبان کو آرڈین کرتے ہیں۔ اب آج کل عجیب سلسلہ بن گیا ہے کہ پادریوں کو آرڈین کرتے جا رہے ہیں، کچھ سیلف میڈ رات کو سوتے ہیں صبح کہتے ہیں میں پادری بن گیا ہوں۔ تو یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ آپ اس انوائنٹنگ کی، اس مسا کی آپ اہمیت کو نہیں سمجھتے، تو خداوند جو ہے وہ اس بات کے لیے ہمیں وارن کرتا ہے۔ تو یہ آپ کو عزت دیتا ہے، یہ جو آئل ہے، یہ جو انوائنٹنگ ہے، یہ آپ کو عزت بخشتے ہیں فار دا سیک آف کانسیکریشن، فار دا سیک آف آنر۔ خداوند جو ہے وہ آپ کو دوسروں سے الگ کر دیتا ہے، خداوند آپ کو عزت دیتا ہے۔ دیکھیں ایک جوڑے کو جو بیاہ کے لیے آتے ہیں چرچ میں، خداوند کا خادم ان کو برکت دیتا ہے، ان کا نکاح ہوتا ہے، اور جب خداوند کا خادم یہ کہہ دیتے ہیں کہ نو آئی ایم ڈکلیئرنگ یو ہسبینڈ اینڈ وائف، تو جو پیرنٹس ہیں، جو بہن بھائی ہیں، جو معاشرہ ہے، اس کو کتنی عزت دیتا ہے۔ The people, those who are living in sin without the blessing, it's very dangerous. ہمیں اگر اس بات کو سیکھنا ہے، ہمیں یہ جاننا ہے کہ انوائنٹنگ جو ہے اس کا فائدہ کیا ہے، فار دا سیک آف ہیلتھ اینڈ کمفرٹ۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ اگر بیمار ہو تو اس کو تیل کے ساتھ اس کو مسا کیا جائے، خداوند اس کو قوت بخشتا ہے، اس کو شفا بخشتا ہے۔ دس از اے آؤٹ ورڈ ایکسپریشن بٹ دیر از سم تھنگ ہیپننگ ان ورلڈلی، باطنی طور پر جو ہے اس کا جو اثر جو ہے وہ ہوتا ہے۔ بظاہر اس پر تیل ملا جاتا ہے، اس پر انڈیلا جاتا ہے، تیل کے ساتھ اس کو ٹچ کیا جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر خداوند کا پاک روح جو ہے، there's a mystery in that، خداوند کا پاک روح کس طریقے سے اس شخص کے اندر جو ہے وہ کام کرتا ہے۔ خدا کس مقصد کے لیے ہمیں اپنے پاک روح سے مسا کرتا ہے، یہ ایک اور خوبصورت بات ہم سیکھتے ہیں۔ خداوند کی گواہی کے لیے، to give witness۔ کمال کی کتاب اس کا پہلا باب، اس کی 5 اور 8 آیت کو ہم دیکھیں گے۔ The book of Acts chapter 1، خداوند کے خوبصورت پاک کلام کو دیکھیے۔ کسی کو مسا کرنا، کسی کو انوائنٹ کرنا، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد جو ہے وہ ضرور ہوتا ہے۔ کمال کی کتاب اس کا پہلا باب، اس کی 5 سے 8 آیت۔ کیونکہ یوحنا تو پانی سے بپتسمہ دیا، مگر تم تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے۔ پس انہوں نے جمع کو سے یہ پوچھا کہ اے خداوند، کیا تو اسی وقت اسرائیل کو بادشاہ پھر عطا کرے گا؟ اس نے ان سے کہا، ان وقتوں اور میعادوں کا جاننا جنہیں باپ نے اپنے اختیار میں رکھا تمہارا کام نہیں، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے۔ کل میں نے آپ کو یہ سکھایا تھا کہ پاور اینڈ ہولی اسپرٹ، دیز آر 2 ڈفرنٹ تھنگس، 2 مختلف چیزیں ہیں۔ قوت، انوائنٹنگ، یہ خداوند کی طرف سے جو مسا کیا جاتا ہے، اور روح القدس جو ہے یہ ایک پرسن ہے، ایک شخصیت ہے۔ لکھا کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ۔ Empowered by the Spirit. Anointing is a result of that empowerment. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم یسوع کی گواہی دیں، اور خدا چاہتا ہے کہ تم جا کر سب دنیا کو انجیل کی منادی کرو۔ That is the main purpose of this anointing۔ ہمیں گواہی دینے کے لیے خدا کے پاک روح کی ضرورت ہے۔ عزیزو، خدا یسوع مسیح کا جو بیان لوکا کا انجیلی بیان کا 4 باب 18 سے 19 آیت اور اس آیت سے باب کا ریفرنس وہاں پر جو دیا گیا، کل ہم نے اس کے بارے میں دیکھا۔ خداوند نے اس عبادت خانہ میں کھڑے ہو کر اس ورد کو تلاوت کیا، اس پیشن گوئی کو خداوند نے تلاوت کیا،
اور خداوند نے کہا کہ آج یہ نوشتہ پورا ہوا. تو خداوند نے اپنے مسا کے بارے میں، اپنے مشن کے بارے میں، اپنی انوائنٹنگ کے بارے میں خداوند نے بتایا کہ مجھے کیوں بھیجا گیا ہے. 5 more purpose we can see in that anointing of Jesus Christ. روح سے بھرے ہوئے جو میسنجر ہیں، جو پیغام دینے والے ہیں، جو خوشخبری پھیلانے والے ہیں، ان کی ضرورت ہے تاکہ وہ لوگوں کو رہائی کا پیغام دیں. to give them the message of liberty. خداوند یہ چاہتا کہ ہم پاک روح سے معمور ہو کر، انوائنٹ ہو کر، ہم خداوند کی اس خوشخبری کو جو کہ پرتاثیر ہے. If there is no anointing, there will be no impact of your word. So if you want to influence people, you don't need to go with your knowledge, with your power, but you need to carry the word of God, and you need to go with the anointing of the Holy Spirit. بغیر مسا کے آپ لوگوں کو متاثر نہیں کر سکتے. اس لیے خداوند کے پاک روح کی ہمیں بڑی اشد ضرورت ہے. لوگوں کو رہائی کا پیغام ہم روح سے بھر کر with anointing ہم لوگوں کو خداوند کے جو رہائی کا پیغام ہے وہ دے سکتے ہیں. اس چیز سے رہائی جی، گناہوں کی قید سے، ابلیس کی قید سے، ذہنی دباؤ سے، بری عادتوں سے جو ہمیں ڈومینیٹ کرتی ہیں، ڈیمونک اسپرٹ جو ہیں جن کی ہم قید میں ہیں، جو جن کو ہم اپنے اوپر مسلط کر لیتے ہیں، جو ہمیں ڈومینیٹ کرتی ہیں، انفلوئنس کرتی ہیں. خداوند کا جو مسا ہے وہ ہمیں ان سے مخلصی اور رہائی بخشتا ہے. You are anointed to bring recovery of sight. اندھوں کو بینائی دینے کے لیے خداوند نے کہا کہ خداوند خدا کی روح میں ہے، اس سے مجھے بھیجا ہے کہ میں شکستہ دلوں کو تسلی دوں، کچھ لوگوں کو آزاد کروں، اندھوں کو بینائی دوں. Those who are physically and spiritually blind, you can set them free by the power of the Holy Spirit. Spiritual healing کی ضرورت ہے، physical healing کی ضرورت ہے. پھر کچھ لوگوں کو آزاد کرنا، to release the oppressed. اس دنیا میں ہم دیکھیں کس طریقے سے جو بڑی مچھلیاں وہ چھوٹی مچھلیوں کو کھا رہی ہیں. So people are really oppressed. They are oppressed by sin, sickness, demonic forces. ان سے ہمیں لوگوں کو رہائی دینی ہے. اور پھر 5ویں بات جو ہے to proclaim the year of the Lord. خدا کے سال مقبول کا اعلان کرنا. Lord's favor, message of comfort, message the grace of God. خداوند کے فضل کا جو ہے لوگوں کو اعلان کرنا، ان کو بتانا. یسوع المسیح ہم دیکھتے ہیں after his baptism he came into the public، اور انہوں نے آزمائش کے بعد، ستائے جانے کے بعد ابلیس نے ان کی آزمائش کی، اور خداوند کا سب سے جو پہلا کام تھا وہ یہی تھا کہ اس نے کہا توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی قریب آ گئی ہے، نزدیک آ گئی ہے. That was the prime purpose, the mission of Jesus Christ. And that purpose should be our purpose as well. بادشاہی کے لیے لوگوں کو تیار کرنا. مسا کے ذریعے ہم خدا کے پاک کلام کو سنتے، طاقت پاتے، قوت پاتے ہیں، برکت حاصل کرتے ہیں، اور سچائی کی راہ لوگوں کو ہم دکھا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ خود سچائی سے واقف نہیں ہیں، اگر آپ خود انوائنٹڈ نہیں ہیں، تو پھر کیسے آپ لوگوں کو سچائی کی راہ دکھا سکتے ہیں؟ تم سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. مسیح کے مسا کے وسیلے سے، انوائنٹنگ کی وجہ سے آپ خدا کے پاک کلام کو سکھاتے ہیں اور سیکھتے ہیں. آپ کے اندر اسپرچل میچورٹی آ جاتی ہے. اب ایک سوال جو یقیناً آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا، ہم پادری صاحب کیسے اس مسا کو حاصل کر سکتے ہیں؟ Of course there is a desire for good thing.
अच्छी चीजों की हमें ख्वाहिश करनी चाहिए और हमारे अंदर है। इसके लिए कोई आपको रुपए पैसे की जरूरत नहीं है। सबसे पहली बात तो ये, यू डोंट नीड टू स्पेंड एनी मनी, देयर इज नो सच रिक्वायरमेंट ऑफ योर वेल्थ एंड योर पोजेशंस। आपको सिर्फ एक काम जो है, पहला काम जो आपको करने की जरूरत है, और वो कोई मुश्किल काम नहीं है, वो है यीशु को चुनने, यीशु को चुनने और उस पर ईमान लाए। अब इसमें एक और जो अच्छी बात है वो देखते हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जुबान मुबारक से फरमाई। यूहन्ना का इंजील में उसका 15 बाब, खुदावंद ने कहा, तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया। So this is the plan of God with his predestination knowledge of God. अपने इल्म साबिक के मुताबिक उससे पहले से मां के पेट से उसे आपको चुना हुआ है। आप खुदावंद की सोच में थे, उसके जहन में थे before you came into this world, because your mother conceived you. आप उसके जहन में। लेकिन अब बात यह है कि हमने उस पर ईमान लाना है। अगर आप खुदा का मसा चाहते हैं, अनॉइंटिंग चाहते हैं, कुव्वत चाहते हैं, ताकत चाहते हैं, इफ यू वांट टू बी एम्पावर्ड बाय द पावर ऑफ द होली स्पिरिट, तो आपको यीशु पर ईमान लाने की जरूरत है। खुदा के पाक कलाम को देखिए, यूहन्ना का पहला खत, उसका 2 बाब और उसकी 27 है। और तुम्हारा वो मसा जो उसके तरफ से किया गया तुम में कायम रहता है, और तुम इसके मोहताज नहीं तो कोई तुम्हें सिखाए, बल्कि जिस तरह वो मसा जो उसकी तरफ से किया गया तुम्हें सब बातें सिखाता है और सच्चा है और झूठा नहीं, और जिस तरह उसने तुम्हें सिखाया उस तरह तुम उसमें कायम रहते हो। यू डोंट नीड एनीवन टू टीच यू। आप खुदाम पर ईमान लाएं, खुदाम के कलाम को पढ़ें। ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना खुदावंद के कलाम से। अगर आप उसके कलाम पर ईमान लाएंगे, उसको पढ़ेंगे, इसलिए मैं कहता हूं कि आपकी बाइबल आपके पास होनी चाहिए। 2 कुरिन्थियों का पहला बाब, उसकी 21 आयत, और जो हमको तुम्हारे साथ मसीह में कायम करता है और जिससे हमको मसा किया वो खुदा। कोई इंसान किसी को अनॉइंट नहीं कर सकता। वी गॉट नो पावर, हमारे अंदर कोई कुव्वत और ताकत नहीं है। वी आर कैरिंग हिज पावर, हिज अनॉइंटिंग, एंड वी आर ट्रांसमिटिंग दैट पावर टू अदर पीपल। हम उस बीज को अपने अंदर कैरी कर रहे हैं। इसलिए मैंने कल ये बात, उसका तुखम उसमें बना रहता है। सुबह खुदा ने बड़ी बड़ी खूबसूरत बात ही सिखाई, तो मैं इस कलाम के लिए दुआ कर रहा था, रूह कुद्दस के बारे में और ये जो पावर है उसके बारे में। पावर क्या है, कुव्वत क्या है, उसका तुखम है और उसमें बना रहता है। ये ऐसे ही है कि जैसे आपके बच्चे हैं, वो आपका तुखम है, वो आपका खून है, तो आप उस खून को उसमें से निकाल नहीं सकते। वो आपके बच्चे हैं, चाहे वो किसी जगह भी हो, दुनिया में किसी जगह भी हो। आपका डीएनए दे आर कैरिंग, वो आपके तुखम है। आप उनको अपनी जायदाद से, दुनियावी चीजों से आप उनको आप कर सकते हैं, अपने घर से निकाल सकते हैं ड्यू टू द डिसोबीडियंस, वो आपसे दूर जा सकते हैं, बट दे कैन नॉट लॉस दैट डीएनए फ्रॉम देयर बॉडी। जो मसा है जो खुदावंद का, वो ऐसे ही है। जलाल जो है, जो ग्लोरी जो है, वो आपसे जुदा हो सकती है ड्यू टू योर सिन, बिकॉज गॉड इज ग्लोरियस। बड़े गौर से ये बात सुने, खुदा जलाली है, वो गुनाह को नहीं देख सकता, उसको कराहियत है गुनाह से। जलाल जुदा हो सकता है, हैकल से जलाल उठ गया, बेकाम इमारत बन गई। सुलेमान से जलाल जो है वो चला गया, उसकी कुव्वत, उसकी ताकत भी थी। शमसून को देख लें, खुदा उनसे नाराज हो गया,
لیکن جب اس نے دعا کی, he asked for that, تو یہ جو anointing ہے, once anointed always anointed, کوئی اس کو چھین نہیں سکتا. خدا کہتا ہے جن کو میں برکت دیتا ہوں ان کو کوئی لعنت نہیں دے سکتا. once you are chosen, once you are anointed, آپ کے اس مسا کو, اس anointed کو کوئی چیز. اس لیے میں نے کبھی بھی میں نے اپنی خدمت میں کبھی میں خوفزدہ نہیں ہوا کہ پتہ نہیں کوئی میری جگہ لے لے گا, میں اس کو کہوں گا یہ سرمن دے گا یا یہ لیڈ کرے گا, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. No, I never ever feel like that. جو میری برکت ہے, جو میری انوائنٹنگ ہے, جو میرا حصہ ہے, بڑا خوبصورت ہے, وہ ہے جگہ سونی تو ستھرا حصہ میرا. جو آپ کی انوائنٹنگ ہے, جو آپ کی بلیسنگ ہے, اس کو کوئی چھین نہیں سکتا. آپ کو مار سکتے ہیں, آپ کو قتل کر سکتے ہیں, لیکن آپ کی انوائنٹنگ کو نہیں چھین سکتے. تو یہ بڑی ضروری بات ہے. دوسری بات, پہلی بات تو یہ ہوگی کہ آپ نے خدا پر ایمان لانا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے خدا کے پاک کلام کو پڑھنا ہے, اس پر ایگری ہونا ہے. ایگریمنٹ از ویری امپورٹنٹ, بڑی ضروری بات ہے کہ جو کچھ خدا کے کلام میں لکھا ہے اس پر آپ متفق ہوں, اس سے ایگری کریں. For the sake of anointing, you need to be agree with him upon his word. اس کا کلام سچائی ہے. اس کے ساتھ جب تک آپ ایک نہیں ہو جاتے, if you are not abiding with him, اس میں قائم نہیں رہتے, you need to stand firm on the word of God. آپ کو اس پر قائم رہنا ہے, دنیا جو مرضی کے. You should know him. آپ اس کو جانیں, اس پر قائم رہیں. یہ بڑی ضروری بات ہے. اور تیسری بات ہے دعا. دعا کرنا. خداوند سے دعا کریں تو خداوند آپ کو اپنے پاک روح سے معمور کرے, آپ کو قوت اور طاقت بخشے. خداوند کے پاک کلام کو دیکھیں. یہ بڑی ہمارے اندر کمی ہے دعا کی. یعقوب کا خط اس کا 5 باب اور اس کی 14 ہے. اگر تم میں کوئی بیمار ہو تو کلیسیا کے بزرگوں کو بلائے, خداوند کے نام سے اس کو تیل مل کر اس کے لیے دعا کریں. جو دعا ایمان کے ساتھ ہوگی اس کے باعث بیمار بچ جائے گا اور خداوند اسے اٹھا کھڑا کرے. اگر اس نے گناہ کیے تو ان کی بھی معافی ہو جائے گی. دوسروں کے لیے دعا کرنا, اپنے لیے دعا کرنا, انوائنٹنگ کے لیے دعا کرنا. اور پھر لوکا کا انجیلی بیان اس کا 11 باب اس کی 13 آیت میں کہ اگر تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ تمہیں روح القدس کیوں نہ دے گا. آسک, مانگیں, اپنے منہ کو کھول اور میں اسے برکتوں سے بھر دوں گا. کیونکہ جو ڈھونڈتے ہیں وہ پاتے ہیں, جو کھٹکھٹاتے ہیں ان کے واسطے کھولا جائے گا. انوائنٹنگ کے لیے آپ کو کسی روپے پیسے کی ضرورت نہیں ہے, کسی مذہبی ریاضت کی ضرورت نہیں ہے, کسی کی وہ چاپلوسی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ سمپلی آپ کو اپنے آپ کو سرنڈر کرنے کی ضرورت ہے, اپنے گناہ سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے, دعا کرنے کی ضرورت ہے, خدا کے کلام پر ایمان رکھنے کی ضرورت ہے, خدا کے ساتھ جڑے رہنے کی ضرورت ہے. تو آپ خدا سے یہ برکت حاصل کر سکتے ہیں. آئیے دعا مانگیں. خدا تیرا شکر, تیری تعریف ہو کہ تو ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا کہ تیرے بچوں کو کس چیز کی ضرورت ہے. خدا تو ہماری اس روحانی ضرورت سے بھی واقف ہے. اس وقت ہے خدا میں تیرا خادم ہوتے ہوئے اس مسا کو, اس انوائنٹنگ کو, اس قوت کو تیرے لوگوں کے لیے مانگ لیتا ہوں. تیرا خداوند, تیرا یہ وعدہ ہے کہ مانگو تو دیا جائے گا. خداوند میں تیرا خادم ہوتے ہوئے, جیسے کہ خداوند تو نے اپنے خادموں کو یہ اختیار بخشا کہ جو کچھ تم نیچے زمین پر باندھو گے پر آسمان پر باندھا جائے گا, اور جو کچھ نیچے زمین پر کھولو گے پر آسمان پر کھولا جائے گا. تیرا ابر ان کے گھروں پر کھل جائے, ان کی زندگیوں میں خداوند تیرا مسا آ جائے, تیری انوائنٹنگ آ جائے, تیری قوت آ جائے, تیری طاقت آ جائے. اور اے پیارے خداوند یہ تیری تعریف کریں, تیری ستائش کریں, تیری حمد کریں, تیرے کلام کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلانے والے. خداوند تو اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا. خداوند جو بیمار ہیں, دکھی ہیں, لاچار ہیں, مصیبت زدہ ہیں, خداوند ان کے ساتھ ہو. اس ملک کو خداوند کو اپنی پناہ میں لے. دیگر تمام ممالک کے لیے, تمام کلیسیاؤں کے لیے, تمام بچوں کے لیے, بزرگوں کے لیے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں. خداوند تو سب کے ساتھ ہو.
اور پیارے خدا آنے والے دنوں میں جو پروگرامز ہیں ان کو ہم تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، اینیورسری کے پروگرام کو اور دیگر سارے کرسمس کے پروگرامز کا خدا ہم تیرے قبضہ میں دیتے ہیں، خدا ہم تیرے لوگوں کو تیرے قبضہ میں دیتا ہوں، بڑی برکت دینا، آج کا تمام دن تمہارے ساتھ ہو، یسوع کے بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، میرے روز روٹی آج بخش دے، جس طرح اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو میرے قصور معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، ان کے بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہی ہیں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ جی عزیزوں، میں ایک بار پھر اپنے دوستوں سے معذرت چاہتا ہوں جو کہ کال کر رہے تھے اور میں ان کی کال کا جواب نہیں دے پایا کیونکہ لائیو کال میں نہیں لے پاتا ڈیو ٹو شارٹیج آف ٹائم، لیکن آپ مجھے واٹس ایپ پہ کال کر سکتے ہیں اور میں ضرور آپ کے لیے دعا بھی کروں گا اور آپ سے بات بھی کروں گا۔ تو ہم کل اس بات کو سیکھیں گے کہ جو انوائنٹنگ ہے، جو خدا کی جو برکت ہے، اس کو ہم کس طریقے سے مینٹین کر سکتے ہیں، بیکاز دس از اے گریٹ possession, commodity, heavenly commodity، یہ ایک خدا کی طرف سے ایک تحفہ ہے، گفٹ ہے، تو یہ بڑی ضروری بات ہے کہ اس کی حفاظت کی جائے، اس انوائنٹنگ کی، تاکہ ہم اس کو محفوظ رکھ سکیں، اور ہم اس بات کے بارے میں کل سیکھیں گے how to maintain the anointing of the Holy Spirit۔ God bless you, keep smiling، خوش رہیں اور خوش رکھیں، God bless you، thank you، bye۔